बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद में रुखसती की घंटी बज उठी है। वो रुखसती कब होगी, कैसे होगी, ये बड़ा इम्पोर्टेंट मामला है। मैं इस पर बड़ा तफसीलन बात करूँगा। सबसे पहले आपको इमरान खान से मुतालिक बता दूं कि इमरान खान एक तवील अरसे के बाद लाहौर से बाहर रात गुजारेंगे। कहाँ गुजारेंगे, क्यों गुजारेंगे, ये बड़ी आज की अहम डेवलपमेंट है। मैंने आपको रात को भी बताया था कि इमरान खान ने आज इस्लामाबाद जाना है, जहाँ पे वो मुख्तलिफ़ केसेस के अंदर शामिल तफ्तीश होंगे, यानी इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने पेश होंगे अदालत के हुक्म के मुताबिक। इस वक्त इमरान खान ज़मान पार्क से अपनी लीगल टीम के साथ इस्लामाबाद अभी पहुँचे हैं, लेकिन हैरान कुन तौर पर ये इस्लामाबाद का 2 दिन का दौरा है, यानी इस्लामाबाद से इमरान खान आज वापस नहीं आएंगे और गालिब इम्कान यह है कि इमरान खान बनी गाला में क़याम करेंगे। इमरान खान पर जब से वज़ीराबाद वाला मामला हुआ उसके बाद वो लाहौर शिफ्ट हो गए ज़मान पार्क में। एक बार जब वो इस्लामाबाद गए थे तो थोड़ी देर के लिए बनी गाला ज़रूर ठहरे, लेकिन बनी गाला में उन्होंने रात क़याम नहीं किया। लेकिन आज गालिब इम्कान यह है कि रात उनकी वहाँ पर गुजरेगी। उसकी मैं वजह आपको बता देता हूँ कि क्या है। उनकी लीगल टीम का कहना है कि इमरान खान शामिल तफ्तीश होने के लिए जा रहे हैं। मसला यह है कि आज वो मुख्तलिफ़ इन्वेस्टिगेशन टीमों के सामने पेश होंगे, शामिल तफ्तीश होंगे। फिर कल उन्हें जुडिशल कॉम्प्लेक्स में भी जाना है मुख्तलिफ़ केसेस की समाअत के लिए, क्योंकि कल 10 जुलाई है और उनको अबूरी ज़मानतों में 10 जुलाई तक की तौसीह मिली हुई है। इसका मतलब यह है कि इमरान खान बजाय इसके कि वो वापसी का सफ़र करें, ज़मान पार्क आ जाएं, फिर कल दोबारा इस्लामाबाद जाएं, तो वो वहीं पे रुकेंगे। उनके वकला ने इस बात की तस्दीक की है कि आज वो पुलिस लाइंस में पेश होंगे इन्वेस्टिगेशन के लिए, कल जुडिशल कॉम्प्लेक्स जाएंगे, उसके बाद वो 2 दिन बाद लाहौर वापस आएंगे। दूसरी जानिब इमरान खान ने कल रात अमेरिका में मौजूद डॉक्टर्स के साथ खिताब किया और वहाँ पे उन्होंने बताया कि उनको लगता है या उनके पास इत्तलाआत हैं कि अगले जुमे तक उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। उसकी वजह यह है कि आप जानते हैं कि हुकूमत अपनी आखिरी सांसों पर है और इस दौरान इमरान खान को सलाखों के पीछे भेजना भी बहुत ज़रूरी है और फिर उसके बाद तहरीक इंसाफ को कल अदम भी करार देना है। फिर तभी ये मुमकिन होगा कि बल्ले के निशान को बैलेट पेपर्स से रोका जा सके। लेकिन सवाल सिर्फ ये पैदा होता है कि क्या ये मुमकिन होगा, क्या अवाम इसको कबूल करेगी, क्या कोई ऐसा इलेक्शन उसकी कोई क्रेडिबिलिटी होगी जो तहरीक इंसाफ के से हट के होगा, को छोड़ के होगा, के बगैर होगा। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लीजिए कि अब टीवी पर बैठकर सुहेल वड़ैच हमें बताते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के वज़ीर आज़म के उम्मीदवार शहबाज शरीफ हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार नवाज शरीफ हैं और नवाज शरीफ ही इलेक्शन कैंपेन को लीड करेंगे और फिर वज़ीर आज़म बनेंगे। देखें, अगर अवाम की राय है तो सबको पता है कि नून लीग को कितना वोट पड़ना है और किस तरह से इनकी दुर्गत बननी है, सबको पता है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हम जिस निज़ाम के तहत रह रहे हैं वहाँ पे अवाम के वोट की कितनी कोई वक़्त या कितनी कोई हैसियत होती है, या पाकिस्तान में वज़ीर आज़म को कितना कोई मुंतखब किया जाता है, या पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को किस तरह इस मनसब पर बैठाया जाता है, वो हम सबको पता है। अगर आपने नवाज शरीफ को उसी तरह से वापस लाना है और उनकी ख्वाहिश पूरी करनी है चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की, तो फिर मेरे ख्याल से ये इलेक्शन का ढकोसला ख़त्म कर देना चाहिए और बताना चाहिए कि यहाँ पे जमहूरियत नाम की या अवाम की राय की कोई अहमियत नहीं है, बल्कि यहाँ पे कुछ लोग हैं जो फैसला करते हैं। वो जिसको वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं बना देते हैं, जिसको वो हटाना चाहते हैं हटा देते हैं। अवाम को असल बात बतानी चाहिए कि वो फजूल उम्मीदें लगाना बंद करे और फिर जब ये जिनको वज़ारत उज़्मा के मनसब पर बिठा दिया जाता है, जब ये हटते हैं या कुछ ऐसा करते हैं जो उन लोगों को पसंद नहीं होती हरकतें, जो 75 साल से पीछे बैठकर बापर्दा होकर इस मुल्क पर हुक्मरानी कर रहे हैं, तो फिर ऐसे वज़रा की पेशियाँ दर पेशियाँ होती हैं। फिर ये भी एक सवाल है कि मुल्क में जो वज़ीर आज़म बनता है सिर्फ उसी के साथ ये सलूक क्यों होता है, यानी वही क्यों पेशियाँ भुगतता है। जैसे आज इमरान खान इस्लामाबाद पहुँचे हैं, ये मुल्क के वज़ीर आज़म के साथ ही क्यों होता है। बाकी इस मुल्क में सारे पवित्र लोग हैं, पाक साफ लोग हैं, दूध से धुले हुए लोग हैं, मगर मुल्क का जो वज़ीर आज़म है वो इतना गंदा और इतना 2 नंबर होता है कि जैसे ही वो मनसब से उतरता है
کیسز اس کے منتظر ہوتے ہیں، باقی لوگوں کے ساتھ یہ کیوں نہیں ہوتا؟ وہ اپنے اوپر کیوں ہاتھ نہیں ڈالنے دیتے؟ خاص طور پر وہ پردہ نشین جو اس ملک کے سفید اور سیاہ کا خود کو مالک سمجھتے ہیں، جو خود کو عقل کل سمجھتے ہیں، جو عوام کو چونٹیاں اور کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، جو ان کو لاتے ہیں، وہ کیوں کیسز کی زد میں نہیں آتے؟ تو یہ بطور قوم ہمیں سوچنے کی بہت ضرورت ہے، ورنہ پھر یہ تماشا لگا رہے گا، یہ سرکس چلتی رہے گی۔ آپ کے سامنے انڈیا اور پاکستان دونوں کی مثال ہے۔ انڈیا کتنا آگے چلا گیا ہے اور پاکستان میں کیا صورتحال ہے۔ میں تو اتنا ہی بول سکتا ہوں، مزید بولنے سے پر جلتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں اس بات پر جو گھنٹی بجنے والی ہے۔ اب 13 اگست کو اسمبلی کا ٹینیور پورا ہو جائے گا۔ پیپلز پارٹی بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ اسمبلی 10 اگست تک تحلیل ہو جائے گی، اور تحلیل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو الیکشنز میں جانا ہے، اور وہ مسلم لیگ نون کو بھی کہہ رہے ہیں کہ تیاری پکڑیں، آپ نے الیکشنز میں جانا ہے، اور یہ نہ سمجھیں کہ آپ الیکشنز میں ڈیلے کر سکتے ہیں۔ اب خواجہ آصف نے بھی کہا ہے کہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کر کے اب سے 1 ماہ کے اندر تحلیل ہو جائیں گی۔ 1 ماہ کا مطلب یہ ہے کہ 10 اگست کے قریب۔ لیکن اصل مسئلہ یہ ہے، ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے اپنی سیاست داؤ پر لگائی اور ہم نے ریاست بچا لی۔ اب ریاست کے لیے بھی جو پیسے آنے ہیں ان کا بھی 17 جولائی تک امکان نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 17 جولائی سے 10 اگست کے درمیان وہ پیسے اگر آتے ہیں تو میرے خیال سے یہ بہت شک و شبے والی بات ہے کہ گورنمنٹ چلی جائے گی۔ خواجہ آصف نے مزید کہا کہ پی ڈی ایم جماعتیں عام انتخابات میں مشترکہ امیدوار بھی لا سکتی ہیں یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا لائحہ عمل بھی اپنا سکتی ہیں۔ در حقیقت اس وقت مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کے درمیان بہت پریشانی ہے۔ وہ پریشانی کیا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ پریشانی یہ ہے، ان کو یہ توقع نہیں تھی کہ اس حد تک آئی ایم ایف جائے گا۔ وہ جس طرح سے زمان پارک گئے اور عمران خان کی پوزیشن مضبوط ہوئی ہے، اس کے ریلیونس ہوئی ہے، تو ذرا ان کی پریشانی بڑھ گئی ہے اور وہ پریشانی نظر آ رہی ہے۔ اب فیصل آباد سے ایک اپوزیشن لیڈر ہیں، ظاہر ہے وہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ ہولڈر ہیں، وہ کہتے ہیں، سنو ٹی وی پر انہوں نے گفتگو کی اور کہا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف پرنسپل سیکرٹری اعظم خان 100% وعدہ معاف گواہ بنیں گے۔ پہلی بات یہ ہے کہ اگر راجہ ریاض اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ اپوزیشن کے سب سے بڑے رہنما کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، تو اس پر سوال ہونا چاہیے۔ پھر اعظم خان کس کی کسٹڈی میں ہے، یہ سوال بھی ہونا چاہیے۔ اگر گریڈ 22 کا ایک آفیسر لاپتہ ہو گیا اور وہ وعدہ معاف گواہ تک بننے کو آ گیا ہے، تو کون اس کی گواہی کو تسلیم کرے گا؟ ایسی گواہی تو اسحاق ڈار نے بھی نواز شریف کے خلاف دی تھی، تو اس کا کیا نقصان ہوا؟ بہرحال یہ سوال تو ضرور پیدا ہوتا ہے کہ اعظم خان کو کس نے گواہ کر رکھا ہے اور کون یہ کر رہا ہے، اس پر بھی پوچھا جانا چاہیے، لیکن پاکستان میں کون پوچھتا ہے؟ دوسری طرف پارٹی چھوڑنے والوں سے پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی مرضی اور منشا سے کر رہے ہیں۔ اب خرم روکھڑی بتا رہے ہیں کہ غلام سرور خان کی بھی استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت یقینی ہے۔ اچھا، رات کو ایک بلنڈر کیا چائنا کی حکومت پر شہباز حکومت نے۔ وہ بلنڈر کیا ہے؟ احسن اقبال جو اپنے آپ کو بہت بڑا فلاسفر، ملک کا ارسطو اور بہت ہی پڑھی لکھی شخصیت تصور کرتے ہیں، انہوں نے یہ بتایا کہ چین کی حکومت نے گزشتہ اسٹیبلشمنٹ کو خبردار کیا کہ پی ٹی آئی کو اقتدار میں لانے کا تجربہ نہ کیا جائے، اس سے سی پیک اور پاکستان کو نقصان ہوگا۔ یہ رات کو انہوں نے بیان دیا۔ ظاہر ہے اس بیان کی کیا حیثیت اور اوقات ہوگی؟ چائنا پاکستان کا ایک بڑا قریبی دوست ہے، ہم ایک دوسرے کے اندرونی معاملات میں لیکن کبھی مداخلت نہیں کرتے، اور ہم اچھے برے وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں۔ تو یہ عمران خان کے بغض میں ایک نیریٹو بنانے کے لیے اس طرح کی چولیں ماری گئیں، کیونکہ یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ فلاں ملک بھی عمران خان کو پسند نہیں کرتا، حالانکہ ان کا حقائق سے دور دور کا کوئی واسطہ تعلق نہیں ہے۔ اب صبح سویرے اٹھتے ہی میرے خیال سے کسی نے احسن اقبال کے کان کھینچے ہیں، اور کان کھینچنے کے بعد ان کی طبیعت بالکل صاف ہو گئی ہے، اور 9:42 پر احسن اقبال نے ٹویٹ کیا اور لکھا کہ مائی اسٹیٹمنٹ اباؤٹ چائنا ان اے ٹی وی انٹرویو از آؤٹ آف کانٹیکسٹ وچ نیڈز کلیریفیکیشن۔ China maintain a policy of non-interference in domestic affairs of other countries. Some senior businessmen working on CPEC projects privately express the opinion
that free and fair election was best in interest of Pakistan to ensure continuity. یعنی اب آپ اتنی بڑی بڑھ کے نہ مارتے. اب آپ کہہ رہے ہیں جی وہ چائنا کی حکومت نے نہیں کہا, کچھ بزنس مین تھے انہوں نے کہا. انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ عمران خان کو نہ لائیں, انہوں نے تو اتنا کہا کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں. تو یہ تو ہر بندہ کہتا ہے, میں بھی کہہ رہا ہوں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. کیا اب الیکشن ہو رہا ہے؟ ابھی بھی تو سلیکشن ہو رہی ہے, اور آپ جیسے ارسطو اس سلیکشن میں پیش ہیں. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.